خدایا کرامت کی برسات کر دے، کرونا سے پہلے سے حالات کر دے، خوشی کا سما ہے ہاں حیدر کے گھر پر، بہت آج خوش ہے خدا کے پیمبر، مریضوں کو دینے شفا رہا ہے، اے جبریل جگ میں اعلانات کر دے، تو قدرت کو اس کی رضا دینے والا، تو قدرت کو اس کی رضا دینے والا، تو فطر اس کو پل میں شفا دینے والا، ہے دین محمد بھی تیرے کرم سے، تو اپنے کرم کی کرامات کر دے، خدایا محمد و آل محمد کے صدقے ہماری تو کر دے ہم مدد، وبا تیری خلقت کو گھیرے ہوئے ہیں، تو نادے علی کی کرامات کر دے، یہ مانا خدایا ہوئی ہم سے غفلت، رہی ہم کو پیاری یہ دولت یہ عشرت، مگر اے خدا ہم تو بندے تیرے ہیں، تو بندوں پہ اپنی عنایات کر دے، تو مجبور و لاچار کا تب سہارا، کرم کے تیرے بن نہیں جب گزارا، مصیبت کڑی ہے جو سر پہ پڑی ہے، یہ ٹل جائے سر سے وہ حالات کر دے، تو کن فا یا کن کا مختار یا رب، میں تیری عطا کا طلبگار یا رب، بہا دے تو پھر سے ہاں رحمت کے دریا، زمین پر کرم کی تو برسات کر دے، خدا نچڑی آنکھوں سے برسات ہو گئی، کرونا سے یا
मुझे मात हो गई। कोरोना से या रब मुझे मात हो गई। मैं लाचार होके खड़ा हूँ तेरे दर, तू हम पे करम के इशारात कर दे। गुनहगार ताबिश खड़ा तेरे दर पे है, जावेद सजदा किए तेरे दर पे। तेरे दर के मौला अजल से सवाली, तू रब से हमारी मनाजात कर दे। खुदाया करामत की बरसात कर दे, कोरोना से पहले से हालात कर दे।